بھائی بالکل خاموش ہو جائے، میری آپ سے درخواست ہے خدا را مسجد اور قرآن کے ادب کا خیال کرتے ہوئے میری آپ سے درخواست ہے، آپ کے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں، خدا را خاموش ہو جائیں، اور یہ دوست جو بلا وجہ کھڑے ہیں پلیز بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں اور خاموش ہو جائیں اور توجہ سے قرآن کریم سنیں۔ یہ لوگ انتہائی